السلام عليكم ام ياسر خان، شنواري بلوكس کے ساتھ آج ہم جا رہے ہیں اورگزئی کے علاقے گودر انخیل، جس کو زیڑا بھی کہا جاتا ہے۔ ہمارے دوست آئے ہیں گلگت سے، ہمارے ماموں کے ساتھ ہم جا رہے ہیں جو کہ آگے گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہمارے ساتھ ہیں ہمارے کزنس، اور ہم ابھی جا رہے ہیں، ہمارا چھوٹا بھائی بھی ہمارے ساتھ۔ ہم نے سفر کا آغاز کیا ہے اپنے دوست کو تھوڑا سا ایک ویو دکھانے کے لیے، اس کا دل تھا کہ ہم بھی تھوڑا سا اورگزئی کو ٹچ کر سکیں۔ ایک دن کے لیے آیا ہے، ہمارا مہمان ہے، تو اس کو ہم ابھی لے کے جا رہے ہیں۔ تو جناب، جیسے ہم کوہاٹ روڈ سے اورگزئی کی طرف مین روڈ پہ چڑھتے ہیں تو آپ کو سبزی سبزہ نظر آئے گا، پہاڑ نظر آئیں گے، لش گرین پہاڑ ہیں اورگزئی کے، اور موسم بھی ادھر کافی چینج نظر آ رہا ہے۔ یہ روڈ اس ٹائم جو ہے کوہاٹ ٹو اورگزئی مین روڈ ہے، جو کہ انڈر کنسٹرکشن ہے، جو کہ ایک اچھا اور مثبت کام ہو رہا ہے۔ تو انشاءاللہ جس طرح کا موسم ہے تو انشاءاللہ ہم انجوائے کریں گے، اور تب تک آپ دیکھتے رہیے خوبصورت مناظر۔ انشاءاللہ ہم اگلے بلاگ میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اپنا بلاگ یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے مزید ویڈیوز کے لیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔جناب، ابھی ہم تھوڑا اسٹے کر کے نکلیں گے آگے۔ آرس بھائی جان، ارے ہمارے ماموں ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے مہمان زبیر شنواری، اور ہمارے دوسرے مہمان وہ بھی نئی نئی، ٹھیک ہے، زبردست ہے، اور ان کو جگہ بڑی پسند آئی ہے، تو آگے جاتے ہیں انشاءاللہ۔
اورکزئی ایجنسی کا یہ علاقہ جو زیڑہ کہلاتا ہے اور گودر بھی کہلاتا ہے، یہ تقریباً کوہاٹ سٹی سے 50 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے، اور یہ کوہاٹ کے لوگوں کے لیے ایک بہترین پکنک اسپاٹ ہے، جو کہ سب سے زیادہ کوہاٹ کے لوگ یہیں وزٹ کرتے ہیں۔ چھوٹے سے چشمے کا ایک کیا کہتے ہیں کہ سائیڈ ہے، اور یہ پانی جو ہے یہ آگے جا رہا ہے، چھوٹا سا چشمہ، یہ دیکھیں پانی اس کو دھکیل رہا ہے، اور ہم اپنے ساتھ جو فروٹ لائے ہیں اس چشمے کے ٹیمپریچر کے ساتھ اس کو ٹھنڈا کر رہے ہیں۔ حمزہ شینواری ہمارے ساتھ ہیں، اس نے یہ چشمہ تلاش کیا ہے چھوٹا سا، اور اسی میں یہ کلرفل فروٹس جو ہے ہم جو ہے ٹھنڈے کر رہے ہیں، اور تقریباً 15-20 منٹ سے پڑی ہوئی ہیں اس میں، تو ٹیمپریچر اس کا چینج ہو گیا ہوگا۔ جناب ہم پہنچ گئے ہیں اورکزئی کے پکنک اسپاٹ گودر میں، جو کہ انکھیل میں ہے، جس کو لوگ ہمارے زیڑے بھی کہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ گلگت کے میرے دوست، میرے مہمان عمران بھائی، کیا تاثرات ہیں آپ کے؟ یار ماشاء اللہ، دیکھیں خدا کی قدرت اور اتنی حسین وادی اور ایک نیچر بیوٹی یہاں پہ، اور ایک انسان کو سکون ملتا ہے یہاں پہ، کوئی شور شرابہ یہ ساری چیزیں نہیں ہیں، ایک صرف اور صرف قدرتی آوازیں آپ کو فیل کر رہے ہوں گے۔ دیکھیں پانی پانی کی آواز آپ فیل کر رہے ہیں، پرندوں کی آواز، آپ ارد گرد جانور دیکھ رہے ہیں، اور یقین مانے مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ میں جنت سے پہلے جنت دیکھ رہا ہوں۔ لائک ونڈرفل پلیس، ماشاء اللہ۔ یاسر بھائی تھینک یو سو مچ، آپ نے بہت اچھی جگہ آپ نے ریکمینڈ کی، اور بہت پیاری جگہ ہے ماشاء اللہ۔ تھینک یو، خوش رہیں خوش رہیں۔ جناب یہ ہمارے ساتھ ہمارے دوست گلگت کے عمران بھائی، جو ہمارے ساتھ آئے ہوئے ہیں آج، اور چونکہ بارشیں بہت زیادہ ہیں، اور اوپر سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا کلر بھی پانی کا چینج ہوا پڑا ہے، جبکہ یہ پانی بالکل وائٹ ہوتا ہے، لیکن اس پانی کا بھی اپنا ایک لک ہے، اور ماشاءاللہ کیا خوبصورت آج کا دن ہے۔ ہمارے مہمان بھی خوش ہیں، اور ہمارے ساتھ ہمارے جو بھائی اور کزنز آئے ہوئے ہیں، ماموں آئے ہوئے ہیں، وہ بھی اوپر ہمارا ویٹ کر رہے ہیں۔ ایک خوبصورت دن کے ساتھ ہم آج اپنا ولاگ کا اختتام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کو ملیں گے ہم اگلے ولاگ میں۔ تب تک کے لیے مزید ویڈیوز کے لیے لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔